نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة برادران اسلام پردہ نشین خواتین ملت جن ایام میں ہم لوگ گزر رہے ہیں سانس لے رہے ہیں جی رہے ہیں یہ ہیں اشہر حرم اور اشہر حج حرمت والے مہینے اور حج والے مہینے اللہ تبارک تعالی نے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 اور آیت نمبر 36 میں فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض یقینا مہینوں کی گنتی اللہ تعالی کے پاس 12 ہے یہ مہینوں کی 12 گنتی اللہ نے ہی طے فرما دیا ہے کب سے یوم خلق السماوات والارض جس دن اللہ تعالی نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا روز اول سے ہی اللہ نے یہ طے فرما دیا کہ مہینوں کی گنتی 12 ہے
پھر اس کے بعد ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کے بارے میں فرمایا منہ اربعۃ حرم، 4 مہینے حرمت والے ہیں، محترم ہیں، مقدس ہیں، حرمت والے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی عبادت و بندگیاں ہمیں کثرت سے کرنا ہے، شرک و بدعت و خرافات سے دور رہنا ہے. منہ اربعۃ حرم ذالک الدین القیم، اور یہی مضبوط طریقہ ہے، مضبوط دین ہے. فلا تظلموا فیہن انفسکم، تو تم ان مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرو. ویسے تو ظلم سال بھر کے 12 مہینوں میں حرام ہے، حرمت والے مہینوں میں ظلم کی حرمت میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. اور سب سے بڑا ظلم ہے شرک، سب سے بڑا عدل ہے انصاف ہے توحید. تو ان مہینوں میں خصوصی طور پر شرک و بدعت و خرافات سے دور رہو، کثرت سے اللہ تعالیٰ کی عبادت و بندگیاں توحید کے ساتھ کیا کرو، کیونکہ توحید کا یہ پیغام ہے، توحید کا یہ مظہر ہے. یہ جو حرمت والے مہینے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ 3 مہینہ لگاتار ہیں اور بیچ میں 1 مہینہ، لگاتار 3 مہینہ اسلامی کیلنڈر کا، ہجری کیلنڈر کا 11واں مہینہ ذوالقعدہ جو کہ گزر رہا ہے، چل رہا ہے. اس کے بعد کا مہینہ 12واں مہینہ ذوالحجہ، جس میں حج، قربانی، ایام مناسک اور یوم عرفہ، بہت سارے عبادات ہیں. پھر اسی طرح سے اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ محرم، تو یہ 3 لگاتار ہوئی، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، حرمت والے، اور بیچ میں 1 مہینہ ہے رجب. یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں. ان مہینوں میں اللہ تعالیٰ کے یہاں پر کثرت سے عبادت و بندگیاں ہونی چاہیے، شرک و بدعت و خرافات سے دور رہیں. حاضرین، انہی مہینوں میں اشہر حرم بھی ہیں، اشہر حج بھی ہیں، یعنی جن ایام میں حج کے ارادے سے حجاج کرام مختلف جگہوں سے نکلتے ہیں، روانہ ہوتے ہیں، سوئے حرمین شریفین کے ارادے سے پہنچتے ہیں، عازمین حجاج، عازمین حج وہاں پہنچتے ہیں، اور یہ ایام چل رہے ہیں کہ دنیا کے گوشے گوشے سے، چپے چپے سے، کونے کونے سے، ہر ایک جگہ سے لوگ، عازمین حجاج کرام سوئے حرمین شریفین پہنچ رہے ہیں. اللہ ان کے حج کو حج مقبول اور مبرور بنائیں، ان کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھیں، ان کی دعاؤں کو ان کے حق میں، ساری امت مسلمہ کے حق میں قبول فرمائیں، اور صحیح سلامت ان سب کو اللہ تعالی واپس لائیں. آمین یا رب العالمین. حاضرین، حج کے ایام چل رہے ہیں، حاجی لوگ جا رہے ہیں. آئیے اسی مناسبت سے میں آپ کے سامنے حج کی تاریخ اور اس کا پیغام کے تعلق سے چند باتیں عرض کروں. حاضرین، حج کی تاریخ، اس کی فرضیت کے تعلق سے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا، جو کہ خطبہ مسنا کے بعد میں نے آپ کے سامنے آیتیں پڑھی، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 195، 195، 196 اور 197، 3 آیتوں میں اللہ نے فرمایا، قل صدق اللہ، اے نبی آپ فرما دیجئے، اللہ تعالیٰ نے سچ کہا ہے، قل صدق اللہ، فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا، ملت ابراہیمی کی تم پیروی کیا کرو. ملت ابراہیمی کیا ہے؟ کہا کہ حنیفا، وہ حنیف مسلمان تھے. انشاءاللہ میں آپ کے سامنے عرض کروں گا کہ ملت ابراہیمی اور صحیح معنی میں حنیف مسلمان کب اور کیسے ہوتا ہے. ملت ابراہیمی کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا،
ان اول بیت وضع للناس دنیا کا پہلا گھر اللہ کی عبادت کے لیے انسان کے لیے اللہ کی عبادت کے خاطر اللہ تعالیٰ نے جو بنایا ہے جس کی بنیاد رکھی گئی ہے ان اول بیت پہلا گھر جس کو بنایا گیا وضع للناس للذی ببکہ وہ جو مکے میں ہیں وہ جو مکے میں ہیں مکے میں جو گھر ہیں وہ دنیا کا پہلا گھر ہے اللہ کی عبادت کے خاطر انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے یہ دنیا کا سب سے پہلا گھر ہے جب تک یہ گھر قائم و دائم ہو دنیا قائم و دائم رہے گی جس گھڑی اس گھر کو منہدم کر دیا جائے یہ اس گھر کو ڈھا دیا جائے دنیا بھی ختم ہو جائے دنیا بھی برباد ہو جائے یاد رکھو کعبے کی حفاظت کعبے کی ضمانت کعبے کا وجود دنیا کے وجود کے لیے ضمانت ہے کعبہ ختم ہو جائے تو دنیا بھی ختم ہو جائے یاد رکھنا میرے بھائیو اللہ تبارک تعالیٰ نے جب زمین کو بنانا چاہا سب سے پہلے کعبے کے نیچے کی مٹی بنائی کعبے کے نیچے کی زمین کو اللہ نے سب سے پہلے بنائی بنانے کے بعد وہاں سے اللہ تعالیٰ نے ساری سرزمین کو پھیلایا اسی لیے کعبہ دنیا کے سینٹر میں ہے اور یہ ہر اعتبار سے پروفڈ ہے کہ دنیا کے سینٹر میں ہے کعبہ اللہ اکبر جو لوگ سپیس میں جاتے ہیں سیٹلائٹ میں جاتے وہاں سے جانے کے بعد روشنی لیتے ہیں وہاں سے جانے کے بعد عکس لیتے ہیں فوٹو لیتے ہیں ساری دنیا اندھیری نظر آتی ہے ایک چراغ ٹمٹماتا ہوا نظر آتا ہے ایک جگہ پر روشنی چمکتی ہے اور وہ ہے کعبہ وہ ہے کعبہ وہ ہے بیت اللہ وہ ہے بیت الحرم وہ ہے اللہ کا گھر وہ اللہ کا گھر جس کے ہوبہ اوپر اللہ کا عرش بھی ہے کعبہ جس کے ہوبہو اوپر اللہ کا عرش ہے کعبے کا طواف اللہ کا طواف کے برابر ہے کیونکہ اللہ کا عرش ہوبہو اس کے اوپر ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دیکھو اوپر ساتویں آسمان پہ یہ ساتویں آسمان پہ ایک گھر ہے جس کا نام ہے بیت المامور فرشتے وہاں عبادت کرتے ہیں اور وہ اس کو گرا دیا جائے تو ہوبہو کعبے کے اوپر آ کر گرے اور اس کے اوپر اللہ تبارک تعالیٰ کا عرش ہے اور جنت الفردوس کی جو چھت ہے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عرش ہے اسی لیے کعبے کے طواف کے لیے کہا گیا ہے حاضرین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ جب کعبے کو ڈھا دیا جائے اس وقت قیامت آئے گی یہ کعبہ توحید کا سر چشمہ ہے یہ کعبہ دنیا کا پہلا گھر ہے یہ کعبہ توحید کا منبع و مرکز ہے یہ کعبہ دنیا کے وجود میں آنے کے لیے سب سے پہلا وجود ہے یہ کعبہ جو اللہ کا گھر ہے اسی کے ارادے سے لوگ جاتے ہیں ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ اور حاضرین دنیا کے ہر مسجد کا تعلق بھی کعبے سے ہوتا ہے ہر مسجد کا تعلق کعبے سے ہوتا ہے کیونکہ دنیا کی ہر مسجد کا رخ کعبے کی طرف ہے کعبے کی طرف ہے یاد رکھو کعبے کی ضمانت کعبے کی حفاظت دنیا کی ضمانت ہے کعبے کو ڈھا دینا دنیا کو ڈھا دینے برباد کرنے کے برابر ہے یاد رکھو ظالموں جو لوگ مسجدوں سے لوگوں کو روکتے ہیں مسجدوں پر تالا لگاتے ہیں مسجدوں پر اپنے نظریات کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں اور یاد رکھو ہمیں اعتراض اس بات پہ نہیں ہے آپ ساری زمین آپ کے پاس ہے جاؤ جا کر کہیں آپ کی عبادت گاہ بنا لیا کرو لیکن ہماری عبادت گاہوں میں کیوں نظر بد رکھتے ہو ہماری عبادت گاہوں میں کیوں آپ اس طرح کی نظر رکھتے ہو یاد رکھنا میرے بھائیو مسجدوں کو منہدم کرنا مسجدوں کو ڈھانا مسجدوں کو ویران کرنا مسجدوں کو برباد کرنا یہ آخرت کو اور اپنے عاقبت کو اپنے انجام کو دعوت دینے کے برابر ہے دعوت دینے کے برابر ہے کیونکہ ہر مسجد کا تعلق کعبے سے ہوتا ہے کعبہ ختم تو یاد رکھو دنیا ختم کعبہ موجود تو دنیا موجود حاضر نگرامی اور اسی کعبے کے ارادے سے ہی جاتے ہیں حجاج اور یہ کب ہوا کیسے ہوا آئیے میں آپ کے سامنے اس کی تاریخ بتا دیتا ہوں تاریخ کیا ہے اس کی تاریخ آپ جانتے ہیں ابراہیم علیہ السلام سے حج کی تاریخ جڑتی ہے
ابراہیم علیہ السلام ہزاروں سال پہلے عراق کے ایک شہر بابلن میں پیدا ہوئی ہے جس کو عربی میں بابل کہا جاتا ہے. سورہ بقرہ میں اللہ نے اس کا تذکرہ کیا. وہاں اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو پیدا فرمایا ایک بت پرست کے ساتھ ساتھ بت گر کے گھر میں. بت گر کے گھر میں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا. لیکن یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی حکمت اور مشیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کس سے کام لیتا ہے. ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے, ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے پاس با مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. اللہ اکبر. ہاں پاس با مل گئے کعبے کو سنم کھانے سے. یاد رکھو میرے بھائیوں, یہ کعبے کو دوبارہ آگے بڑھانے والے کون ہیں؟ ایک بتگر, بت فروش اور بت پرست کا بیٹا اللہ اکبر جو اللہ کے خلیل ہیں. ابراہیم خلیل اللہ ہے, ابراہیم خلیل اللہ ہے, ابو الانبیاء ہیں, امام اہل توحید ہیں, توحید پرستوں کے امام ہیں, تمام انبیاء کے باپ ہیں, اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام ہیں. اسی لیے درود میں ہم ابراہیم کے حوالے سے درود پڑھتے ہیں, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. ابراہیم علیہ السلام پیدا ہونے کے بعد دیکھو انہوں نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا توحید کے ساتھ, عقیدے کے ساتھ, منہج کے ساتھ کبھی آپ نے کمپرومائز نہیں کیا. ابراہیم علیہ السلام کو کتنی قربانیاں دینی پڑی. یہ ساری باتیں ملت ابراہیمی ہے. باپ نے گھر سے بھگا دیا, وقت کے ظالم و جابر بادشاہ کا مقابلہ کرنا پڑا, آگ میں ڈالے گئے. آگ کو اللہ تعالیٰ نے گل آگ کو نار کو گلے گلزار بنا دیا. آج بھی ہو جو براہم سا ایما پیدا, آج بھی ہو جو براہم سا ایما پیدا, آگ کر سکتی ہے اندازے گلستہ پیدا. یاد رکھو ماحول آج بھی ایسے ہیں, آج بھی کوئی نمرود جیسا بادشاہ موجود ہے, آج بھی کوئی قارون شداد اور فرعون جیسے ظالم و جابر حکمران موجود ہیں. شاعر کی زبانی آگ ہے, نمرود ہے, اولاد آدم ہے, آگ ہے, نمرود ہے, اولاد آدم ہے, پھر کسی کو کسی کا امتحان مقصود ہے. ہاں یاد رکھو, لیکن یاد رکھنا میرے بھائیو, یہ دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے, یہ دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے. سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ, خودی کا سر لہا لا الہ الا اللہ, خودی ہے تیغ فسا لا الہ الا اللہ, بشرطے کہ ہم لا الہ الا اللہ کو سمجھیں جو ابراہیم نے سمجھا تھا. ہاں ابراہیم نے سمجھا تھا, توحید پرستوں کے امام تھے. آگ سے نکلنے کے بعد چلے گئے دوسری جگہ, فلسطین چلے گئے, ملک شام چلے گئے ہجرت کر کے. اللہ کے خاطر سب سے پہلے ہجرت کرنے والے ابراہیم علیہ السلام ہیں. یہ ملت ابراہیمی ہے. اللہ کے خاطر تن من دھن کی بازی لگانا پڑتا ہے, اللہ کے خاطر اپنے ہر چیز کو, اپنے محبوبوں کو, اپنے مرغوبات کو, اپنی پسندیدہ چیزوں کو اللہ کے خاطر قربان کرنے کا نام ملت ابراہیمی ہے. یہ ملت ابراہیمی جس کی پیروی کا حکم دیا گیا ہے. حاضرین گرامی, یہ تاریخ. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام بڑھاپے کو پہنچ گئے. بڑھاپے میں اولاد نہیں, بڑی منت سماجت کے بعد اللہ نے اولاد دی ہے. پھر اس کے بعد اللہ نے کہا یہ چھوٹا ننا منا دودھ پیتا شیر خوار بچے کو اور زچے کو لے جا کے بیاب ہو گیا سرزمین پہ چھوڑ کے آ جاؤ. دیکھو اللہ کے خلیل اور ایسی آزمائشیں, ایمان کے حساب سے آزمائش ہوتی ہیں. اللہ کے حکم سے لے کے چلے گئے اور لے جانے کے بعد چھوڑ کے آئے. یاد رکھنا میرے بھائیو, ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے میں ابراہیم نے جیسے باپ اور شوہر ہونے کی حیثیت سے قربانی دی ہے, اسی طرح سے ہاجرہ نے ماں اور بیوی ہونے کی حیثیت سے قربانیاں دی ہیں, اسماعیل نے اولاد کی حیثیت سے قربانی دی ہیں. آج ہر باپ کو ابراہیم کا رول ادا کرنا چاہیے, ہر شوہر کو ابراہیم کا رول ادا کرنا چاہیے, ہر بیوی کو ہاجرہ کا رول ادا کرنا چاہیے, ہر ماں کو ہاجرہ کا رول ادا کرنا چاہیے, ہر اولاد کو اسماعیل
کا رول ادا کرنا چاہیے. اللہ اکبر. یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ اللہ اکبر. باپ ذبح کرنے تیار ہے, ماں اپنے لخت جگر کو حوالے کرنے تیار ہے, بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار ہے. اللہ اکبر. یہ منظر میرے بھائیو, یہ منظر دنیا شزدر اور حیران اور پریشان تھی. ملت ابراہیمی, دیکھو ابراہیم علیہ السلام نے آغاز کیا, آغاز کیا لے جا کے بے آب ہو گیا, سر زمین پہ چھوڑ کے آئے, اور اس کے بعد ہاجرہ نے انجام تک پہنچایا. ہاں ہر زبان میں کہا جاتا ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. بیہائنڈ ایوری سکسیسفل مین دیر از وومن. ہاں وراء کل رجل کبیر امرأ, ہر بڑے آدمی کے پیچھے, کامیاب آدمی کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. عورت مردوں کو آن کے آن میں برباد بھی کر سکتی ہے, آباد بھی کر سکتی ہے. یاد رکھنا, عورت معاشرے کے لیے ایک بہترین ذریعہ سپورٹ ہے, آدی انسانیت ہے. ابراہیم کے پیچھے ہاجرہ کا بڑا رول ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اما خدیجہ کا بڑا رول ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگے بڑھانے کے لیے دیگر امہات المومنین کا بڑا رول ہے. یاد رکھنا میرے بھائیو, یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے یہ سب چیزیں, اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے دکھاتا ہے, ان ساری چیزوں کو بیان کیا ہے. ابراہیم لے جا کے پہنچا کے آ گئے, اور ہاجرہ نے کیا کیا, انجام تک پہنچایا. آپ سارا واقعہ جانتے ہیں. اللہ اکبر. ابراہیم بیاب ہو گیا سر زمین پہ, سچا بچے کو چھوڑ کے آ رہے ہیں, چلے آ رہے ہیں, چلے آ رہے ہیں. ہاجرہ نے کہا, کیا جی کیا معاملہ ہے, یہاں چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو, اکیلے بچے کو اور سچے کو چھوڑ کے؟ یا ریگستان میں نہ گھاس ہے, نہ پھوس ہے, نہ آبادی ہے, نہ حجر ہے, نہ کوئی درخت, نہ پانی ہے, نہ انسان ہے, نہ حیوانات ہے, چرندے پرندے درندہ کچھ نہیں ہے, یہاں مجھے رکھ کے کہاں جا رہے ہو؟ کیا اللہ کا حکم ہے؟ ابراہیم زبان قول سے بولنے کی طاقت نہیں رکھتے تھے, کیونکہ ان کی زبان نہیں چل پا رہی تھی, اتنے پریشان اس وقت تھے, لیکن اللہ کے لیے قربان کرنے تیار تھے. زبان نہیں, سر ہلا کر کہا, ہاں جی یہ اللہ کا حکم ہے. ہاجرہ نے کہا, چلو تب منظور ہے, منظور ہے. بیویوں کو چاہیے کہ شوہر کی تابے داری کریں اللہ کے حکم سے, تو یاد رکھو اس میں خیر ہے. اگر ہاجرہ اس موقع پر شوہر کی تابے داری نہ کی ہوتی, تو یہیں پر پورا چیپٹر کلوز ہو گیا ہوتا, ختم ہو گیا ہوتا. آگے دیکھو, حج کی تاریخ میں آپ کو بتا رہا ہوں, حج کی تاریخ, قربانی کی تاریخ, حج کے ارکان اور مناسک کی تاریخ میں عرض کر رہا ہوں. اس کے بعد حج کی ساری باتیں مل رہی ہے. ہاجرہ پانی کی تلاش میں صفا سے مروا, مروا سے صفا دوڑ رہی ہے, بھاگ رہی ہے, دوڑ رہی ہے, بھاگ رہی ہے. کبھی آپ نے سوچا ہے, صفا سے مروا, مروا سے صفا, ایک سے دو چکر لگانے کے بعد ہاجرہ کو یقین ہو گیا کہ اس کے درمیان پانی نہیں ہے, پھر سات سات چکر کیوں لگا رہی ہے؟ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اس لیے ہاجرہ نے یہ کہا کہ اللہ, یہ سوچا کہ اللہ مجھے یقین ہے تو نے بڑھاپے میں اولاد دی ہے, ریگستان میں پانی بھی دے گا. بڑھاپے میں اولاد ہونا ناممکن ہے, تو ممکن کر کے دکھایا ہے. ریگستان میں پانی ملنا ناممکن ہے, تو کر سکتا ہے. ڈھونڈنا, محنت کرنا, تلاش کرنا, یہ میری ذمہ داری ہے, میری ڈیوٹی ہے. دینے والا تو ہے, تیری ذات سے نا امیدی نہیں ہے, امید و یقین ہونا چاہیے. میرے مسلمان دوستو, بھائیو, بزرگو, ماں اور بہنوں, یاد رکھنا, شاعر کی زبانی یاد رکھنا, غلامی میں ناکام آتی ہے تدبیرے نہ شمشیرے, غلامی میں ناکام آتی ہے شمشیرے نہ تدبیرے, جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیرے. وہ یقین چاہیے, وہ ذوق چاہیے, وہ توکل چاہیے, وہ بھروسہ چاہیے, وہ ایمان چاہیے, وہ استقامت چاہیے, وہ توحید چاہیے, وہ منحج چاہیے, جو ابراہیم کے پاس تھا, جو ہاجرہ کے پاس تھا, جو اسماعیل کے پاس تھا. آج کی یہ دنیا پکار پکار کر کہہ رہی ہے کہ دیکھو, ہماری نماز ہم سے قربانی مانگتی ہے, ہمارے صدقات و خیرات ہم سے قربانیاں مانگتی ہے, ہمارے یہ حالات اور دور ہم سے قربانیاں مانگتی ہے.
یہ ہمارے آج کے امت مسلمہ ہم سے قربانیاں مانگتی ہے, ہماری اولاد ہم سے قربانیاں مانگتی ہے, ہمارے رشتہ دار ہم سے قربانیاں مانگتی ہے. ہر چیز میں ابراہیم کو یاد کرو. ہم تو اپنے انا کو تھوڑی دیر کے لیے قربان نہیں کرتے ہیں, کیسے تم برداشت کرو گے کہ ابراہیم نے اولاد اللہ کے لیے دے دیا ہے. حضرت نگرامی, اس کے بعد دیکھو اللہ نے ایسا پانی دیا, ساری دنیا پیتی ہے, ہزاروں لیٹر میں پیتی ہے, ہزاروں سال سے پی رہی ہے, اللہ اکبر, ختم ہونے کا نام نہیں ہے. ایک قطرے کے لیے ترس گئی, لیکن اللہ نے ایسا پانی دیا ساری دنیا کو سیراب کرتا ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماتی. حضرت نگرامی, پانی آیا, اس کے بعد پرندے آئے, وہاں پر آبادی آئی, آبادی کے بعد اللہ نے حکم دیا کہ ابراہیم جاؤ, اب جا کے تم اللہ کا جو گھر ہے, کعبہ ہے, اس کو اٹھاؤ آگے, اٹھاؤ آگے اس کو, اور اس کو لے جاؤ اور اس کو بناؤ. کعبہ بنایا گیا. اللہ اکبر. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی در عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ. اے میرے پروردگار, میں نے اپنی آل اولاد کو بیاب ہو گیا سرزمین پہ لے جا کے رکھ دیا ہے تیرے حرم کی جگہ پر, تاکہ وہ نماز قائم کرے, اس گھر کو آباد کرے. کعبہ آباد ہوا, پھر اس کے بعد ابراہیم سے کہا, ابراہیم وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, لوگوں میں حج کا اعلان کر دو, لوگوں میں حج کا اعلان کر دو, لوگ آئیں گے یہاں پر پیدل, پیادہ سوار, جماعت در جماعت, چوک در چوک یہاں پر آئیں گے, اعلان کر دو. ابراہیم نے کہا, میں یہاں سے اعلان کروں, آواز کہاں تک جائے گی؟ اللہ نے کہا, ابراہیم تمہارا کام بولنا ہے, آواز پہنچانا میری ذمہ داری ہے. اللہ اکبر. ابراہیم کا وہ اعلان, ابراہیم کی وہ آواز, آج دنیا کے چپے چپے سے لوگ جا رہے ہیں. یہ حج کی تاریخ ہے میرے بھائیو. حاضرین گرامی, آئیے میں آپ کے سامنے حج کا پیغام دے کر بات ختم کر دیتا ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ نے انہی سورہ آل عمران کی آیتوں میں آیت نمبر 195 سے لے کر 197 تک آگے فرمایا, ان اول بیت وضیع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین, جو مکے میں ہے یہ گھر مبارک گھر ہے, بابرکت گھر ہے, یہاں جانا مبارک ہے, وہاں سے آنا مبارک ہے, وہاں عبادت کرنا مبارک ہے, وہاں کی ایک نماز کے برابر ہے, وہاں کے زمزم کا پانی مبارک ہے, حجر اسود مبارک ہے, صفا مروہ کی سائی کرنا مبارک ہے, وہاں پر ذکر کرنا مبارک ہے, وہاں پر رکنا مبارک ہے, ہر چیز مبارک ہے. مبارکم و ہدل للعالمین, دنیا والوں کے لیے ہدایت کا سر چشمہ ہے, ہدایت کا سر چشمہ ہے. ہدایت مکہ اور مدینے میں ہے, وہیں سے ہدایت پھیلی ہے, وہیں پر ہدایت رہے گی. نبی نے فرمایا کہ آخری زمانے میں صحیح اسلام مکہ اور مدینے میں باقی رہے گا. لہذا بڑے بدنصیب ہیں وہ لوگ جو ہدایت کے مرکز میں جا کر ہدایت نہیں پاتے ہیں, وہاں جا کر وہاں کی امام کے ساتھ نماز نہیں پڑھتے ہیں, ہدایت حاصل نہیں کرتے ہیں, بڑے بدنصیب ہے. ہدایت کا گہوارہ یہی ہے, ہدایت کا سر چشمہ یہی ہے. اللہ نے فرمایا ہدل للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم, اس میں بے شمار نشانیاں ہیں, اللہ کی بے شمار نشانیاں ہیں. حجر اسود ایک نشانی ہے, کعبہ ایک نشانی ہے, زمزم ایک نشانی ہے, صفا مروہ نشانی ہے, مقام ابراہیم نشانی ہے, یہ سب اللہ کی نشانی ہے. اور حج کا مجمع خود اللہ کا بہت بڑا معجزہ اور نشانی ہے. میں نے بارہا یہ واقعہ بیان کیا اور بیان کرنے سے تعلق بھی رکھتا ہے کہ امریکہ کے ایک بہت بڑے کمانڈر جس کے انڈر میں لاکھوں افواج, لاکھوں فوج, اس سے ایک عالم نے پوچھا, عالم دین نے پوچھا, آپ کے پاس یہ جو لاکھوں فوج ہیں, کوئی سویا ہو, کوئی لیٹا ہو, کوئی بیٹھا ہو, کوئی کھڑا ہو, کوئی کسی کام میں ہو, سب بکھرے ہوئے ہیں, آپ اتنے بڑے مجمع کو, جو 20 لاکھ 30 لاکھ کے مجمع کو ایک ساتھ ایک صف میں سب کو کھڑا کرنا لائن میں کتنا وقت درکار ہے؟ اس نے کہا میرے اکیلے کی بس کی بات نہیں ہے,
उसके लिए मुझे सब कमांडर्स और भी चाहिए, और भी चाहिए, और साथ ही साथ मुझे वक्त भी चाहिए आधे घंटे से 40 मिनट तक, तब जाकर इतने बड़े मजमुए को मैं एक सब में लाइन में लाइन अप कर सकता हूं। उन्होंने कहा याद रखो हज के मौके पर 30-40 लाख का मजमा होता है, कोई तवाफ में है, कोई रुकू में है, कोई सजदे में है, कोई जिक्र में है, कोई इबादत में है, कोई तिलावत में है, कोई जमजम पीने में है, कोई सही में है, कोई किसी काम में है, सब बिखरे हुए हैं। और मुअज्जिन इकामत के लिए अल्लाहु अकबर बुलंद करते हैं, एक मिनट भी नहीं, आधे मिनट के अंदर सारे के सारे लोग इमाम के अल्लाहु अकबर कहने के साथ सब के सब लाइन अप हो जाते हैं, सब लाइन में खड़े हो जाते हैं। उसने कहा अच्छा एक आदमी से हो जाता है? हाँ, एक अल्लाहु अकबर के नारे से ये हो जाता है। अल्लाहु अकबर, ये मोजेजा नहीं तो और क्या है, ये सुनना था वो मुसलमान हो गया। वाकई माने में इंसान की बस की बात नहीं है। हाँ, इतने बड़े मजमे को कंट्रोल करना, अमन देना, सुकून देना, लाइन अप करना, अल्लाह अकबर बहुत बड़ा मोजेजा है, मिराकल है। फी आयातुम बय्यिनात मकामो इब्राहिम वमन दखलहु काना आमिना, जो उसमें चला गया अमन पा गया। अल्लाह अकबर, क्या अमन है, क्या सुकून है, क्या पुरशिकवा और ईमान अफरोज माहौल वहां पर होता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबको नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। हाजिरीन गिरामी, कहा कि देखो इस घर के हज के लिए तुम जाया करो, जिन पर हज फर्ज है फिर भी ना जाए, कहा कि देखो वो कुफर कर रहा है, वो कुफर कर रहा है। अगर कोई उजर है तो ठीक है, वरना वलिल्लाहि अलन नासि हज्जुल बैत मन इस्तताअ इलैहि सबीला वमन कफर फइन्नल्लाहा गनिय्युन अनिल आलमीन। हजरत उमर कहा करते थे, हजरत उमर कहा करते थे, जिस पर हज फर्ज हो चुका है और बिला वजह ताखिर कर रहा है, वो यहूदी या नसरानी बन के मर जाए, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। हजरीन, जिनके इस्तेआत हज करना चाहिए, और नबी ने भी फरमाया कि 5 साल में एक बार जिसको इस्तेआत है, हैसियत है, जाना चाहिए, वरना वो महरूम है। और मैं ये भी दुआ दरख्वास्त करूंगा कि आपने 1 से 2 हज कर लिया, अल्लाह ने आपको साथ दी, किसी गरीब को भेजा करो। हम कहते हैं कि भाई दुआ में याद रखो, लोगों को अपनी ये फिक्र नहीं रहती है, आपको कैसे याद रखेंगे, ऐसा काम किए जाओ कि आपको रह रहकर याद रखें। आप किसी गरीब को भेजकर देखो, जिंदगी भर आपको दुआ देगा, आपको भी सवाब मिलेगा, और साथ साथ उस गरीब जिसने कभी ख्वाबो ख्याल में नहीं सोचा वो भी हज कर लेगा, तो आपको कैसे याद रखेगा। अल्लाह अकबर, इसलिए आप ये भी सोचो तो वहां पर पहुंचे। हाजरीन, ये हज है, हज का पैगाम में से याद रखो। आखिरी एक पैगाम देकर अपनी बात खत्म कर देता हूं, वो है मिल्लत इब्राहिमी। हज का पैगाम क्या है? मिल्लत इब्राहिमी। इसीलिए हज के सारे मसाइल से पहले बयान किए, फत्तबिउ मिल्लत इब्राहिम हनीफा वमा काना मिनल मुशरिकीन। मिल्लत इब्राहिमी किसको कहा जाता है मेरे भाइयों? मिल्लत इब्राहिमी याद रखे, एक अल्लाह के खातिर तमाम माबूदाने बातिला से रिश्ता तोड़ने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। एक रब्बे हकीकी से मजबूत रिश्ता उस्तवार करने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अपने तन मन धन की बाजी लगा देने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह के खातिर बातिल के खिलाफ डट जाने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह ताला के पसंदीदा चीजों को, अपनी पसंदीदा चीजों को अल्लाह के पसंद पर कुर्बान करने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अपने वतन अजीज को जरूरत पड़े हिजरत करने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह के खातिर सबर करने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह के खातिर अपने आल औलाद अल्लाह तबरक तआला अगर चाहे तो देने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। अल्लाह के लिए हर तरह की आजमाइश में खड़ा उतरने का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। वही दिबतला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमात फअतम्माहुन्ना, और इब्राहिम ने हर आजमाइश को कामयाब किया है। शुजात और बहादुरी का बेहतरीन मिसाल का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। बातिल की हजीमत और इस्लाम की जीत और फतह का नाम मिल्लत इब्राहिमी है। याद रखना मेरे भाइयों, इन सारी बातों को खुलासे के तौर पर फरमाया सूरह अनआम में, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कहा कि देखो मिल्लत इब्राहिमी क्या है,
کہ میری نماز, میری قربانیاں, میرا جینا, میرا مرنا, میری ہر طرح کی عبادت, میرا ہر کام اللہ کے لیے ہونا چاہیے. لا شریک لہ, اس کے کوئی شریک نہیں ہے. یہ ملت ابراہیمی ہے. حج کا پیغام, ملت ابراہیمی کی پیروی کرو, کیونکہ اس کا حکم ساروں کو دیا گیا, بارہا قرآن میں دیا گیا ہے. اور یہ حج کا پیغام, یاد رکھو میرے بھائیو, حج کا پیغام ہے مساوات, عدل, انصاف. احرام میں پتا چلتا ہے کون مالدار ہے, کون غریب ہے, کون چھوٹا ہے, کون بڑا ہے, سب ایک ہے. اور یہ احرام ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ کفن پہن کے آئے ہو, ایک دن اسی طرح کے کفن میں تم کو جانا پڑے گا. جس طرح سے تم گھر بار کو چھوڑ دیے, وطن عزیز کو چھوڑ دیے, کاروبار کو چھوڑ دیے, ہر چیز کو چھوڑ دیے, رشتے دار و اقارب کو چھوڑ کے دو لباس میں ملبوس ہو کر پہن کے چلے گئے ہو, یاد رکھو ایک دن ایسے ہی سب کو چھوڑ چھاڑ کے قبر میں آخرت کے سفر کے لیے روانہ ہونا پڑے گا. یاد رکھو یہ پیغام ہے میرے بھائیو. لیکن ہمارا افسوس کہ آج ہم لوگ نرم گرم بستر چھوڑ کے فجر کے لیے آ نہیں پاتے ہیں, نرم گرم بستر چھوڑ کے نماز کے لیے آ نہیں پاتے ہیں, تجارت و کاروبار چھوڑ کے نماز کے لیے آ نہیں پاتے ہیں. کیا قربانی دو گے؟ یہ دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے. ہاں, ہماری نماز قربانیاں مانگ رہی ہے, ہر چیز قربانی اور فریاد کر کے یہ دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے. محترم دوستو, بزرگو, بھائیو, یاد رکھنا, ہمیں چاہیے کہ موجودہ حالات میں ملت ابراہیمی حج کے پیغام کے ضمن میں یاد رکھ کر ان پر عمل کریں. تو یاد رکھیے, جو فضا ہے, ماحول ہے, ایک دن دور ہوگا. شرط یہ ہے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے ملت کو فالو کریں, ابراہیم کو رول ماڈل بنایا کریں اور توحید والے بن جائیں. تو یاد رکھیں, انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے. پھر اللہ تبارک تعالیٰ کفر کی حزیمت اور کفر کی شکست ظالموں کو دور اللہ تعالیٰ کرے گا, اور اللہ تعالیٰ مظلوموں کا بول بالا کرے گا. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کئی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.